ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا اے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو کس چیز سے بنایا؟ فرمایا پانی سے بنایا. ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا اے اللہ کے نبی جنت کس چیز سے بنائی گئی ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا فرمایا اس کی ایک اینٹ سونے کی ایک اینٹ چاندی کی ہے اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو گارا استعمال کیا ہے وہ کستوری کا گارا ہے, یہ مٹی کا نہیں ہے, یہ مٹی کا نہیں ہے. اور فرمایا اس کی جو مٹی ہے وہ زعفران ہے اور وہاں کے سنگریزے وہاں کے جو پتھر ہیں فرمایا وہ ہیرے موتی اور جواہرات. یہ کچے مکان نہیں ہے وہاں پر. اور سنو بھائی میری بات سنو, یہ کچے مکان نہیں, کچے مکان نہیں ہے, کچے کوٹھڑے نہیں ہیں, یا کچی مٹی کو پکا کے پکی اینٹیں بنائی ہوئی نہیں ہیں. اینٹیں ہیں تو کس کی؟ سونے کی. اینٹیں ہیں تو کس کی؟ چاندی کی. اور یہ مٹی جو جس کے ساتھ آپ دیواریں کھڑی کرتے ہیں وہ زعفران ہے, وہ مسک ہے, کستوری ہے, خوشبودار ہے, دیواریں بھی خوشبودار, اور پھر ان کے قدموں میں پڑے ہوئے پتھر نہیں ہیں, کیا ہے؟ فرمایا وہ یاقوت ہیں, وہ مرجان ہیں, ان کے قدموں میں ان کی ٹھوکروں کے اندر ہیرے موتی اور جواہرات پڑے. اور یہاں پر میں نے تو آج تک ہیرا دیکھا ہی نہیں, میں نے تو آج تک ہیرا میں نے نہیں دیکھا, مجھے نہیں پتا کیسا ہوتا ہے. اور وہاں تمہاری ٹھوکروں پر پڑے ہوئے,